کاموں کی علاؤ صدیقی ٹرسٹ کی جانب سے مسلم خواتین اور مرد حضرات میں راشن تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر قاری شہباز صدیقی عثمانی، خلیفہ نوید احمد صدیقی، خلیفہ شبیر احمد صدیقی اور سیٹھ محمد مشتاق نے لوگوں میں راشن تقسیم کیا۔ خلیفہ محمد یونس نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ علاؤ صدیقی ٹرسٹ دنیا بھر میں عرصہ دراز سے فلاحی کاموں میں مصروف عمل ہے۔ علاؤ صدیقی ٹرسٹ عامکاریہ قبلہ حضور قبلہ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ پیر محمد علاؤ صدیقی جو کہ غریب غربار دے سرتے شروع تو ہاتھ رکھتے آئے ہیں، خاص کر سندھ کے علاقے میں، بلوچستان کے علاقے سے، اس تو بعد حضور قبلہ پیر محمد نور العارفین صاحب صدیقی جو آپ کے جانشین نے، آپ نے یہ سلسلہ تقریباً 4 سال تو یہ شروع کیا ہوا ہے۔ قاری شہباز صدیقی کا کہنا تھا کہ خلیفہ یونس کی رہائش گاہ پر علاؤالدین صدیقی ٹرسٹ کی جانب سے کاموں کی میں پچھلے 4 سال سے مستحق افراد میں راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ خلیفہ محمد یونس صاحب زیدہ مجدہو کے ہاں آپ کی رہائش گاہ سے یہ 4th سال ہے باقاعدہ فوڈ پیکٹس تقسیم ہو رہے ہیں اور یہ سلسلہ جاری و ساری ہے۔ علاؤالدین صدیقی ٹرسٹ جو ہے یہ اللہ کی مخلوق کی مختلف معاملات میں خدمت کر رہا ہے، جہاں راشن کی ضرورت ہوتی ہے وہاں راشن دیا جاتا ہے، جہاں پانی کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پانی کا اہتمام کیا جاتا ہے، جہاں دوائی کی ضرورت ہوتی ہے علاج معالجہ کے لیے وہاں پر ڈاکٹروں کا اہتمام کیا جاتا ہے اور مخلوق خدا کے لیے دوائی کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ جو جیسے کہ زلزلہ زدگان کے لیے بھی بہت علاؤالدین صدیقی ٹرسٹ نے کردار ادا کیا ہے، اور یہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کے سلسلے میں ہر میدان میں آگے ہے۔